بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فتح کی ایک طویل آیت کا ابتدائی ٹکڑا تلاوت کیا ہے. وہ ٹکڑا ہے محمد الرسول اللہ
اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ جہاں یہ ٹکڑا سورہ فتح کی ایک طویل آیت کا ابتدائی ٹکڑا ہے، وہیں کلمہ طیبہ کا دوسرا جز بھی ہے۔ کلمہ دو جملوں سے مل کر بنتا ہے، پہلا جملہ ہے لا الہ الا اللہ اور دوسرا جملہ ہے محمد رسول اللہ، ان دونوں جملوں سے مل کر کے ہمارا کلمہ طیبہ بنتا ہے۔ تو جہاں یہ کلمہ طیبہ کا دوسرا جز ہے وہیں یہ سورہ فتح کی ایک لمبی آیت کا ابتدائی ٹکڑا ہے۔ آیت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ محمد الرسول اللہ۔ ترجمہ کیا ہے؟ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ سینٹنس، جملہ بڑا چھوٹا ہے مگر اتنے چھوٹے جملے میں تین باتیں کہی گئی ہیں۔ ایک تو آپ کا نام بتایا گیا ہے کہ آخری نبی جس پر نبوت ختم ہے، رسالت ختم ہے، جس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، جس کے بعد کوئی رسول آنے والا نہیں، اس کا نام کیا ہے؟ محمد، یہ تو نام ہے۔ عہدہ کیا ہے؟ نام تو محمد ہے، منصب کیا ہے؟ عہدہ کیا ہے؟ آپ کس پوسٹ پر ہیں؟ پوسٹ بتایا گیا، پوسٹ ہے رسالت کا پوسٹ، اس سے بڑا پوسٹ ہوتا ہی نہیں ہے۔ محمد یہ نام بتایا گیا، رسول سے آپ کا منصب، آپ کا پوسٹ بتایا گیا، اور پھر رسول کی جو اضافت اللہ کی طرف ہے، رسول اللہ، یہ ترکیب بتا رہی ہے کہ یہ پوسٹ کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے۔ محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، نام محمد ہے، پوسٹ رسالت ہے، اور یہ پوسٹ دینے والا اللہ ہے۔ تو اس چھوٹے سے جملے میں یہ تینوں باتیں کہہ دی گئیں، نام کیا، پوسٹ کیا، پوسٹ دینے والا کون۔ اب آئیے یہ جان لیں کہ آپ کا صرف یہی ایک نام ہے، کوئی اور نام بھی ہے آپ کا؟ چلیے خود نبی سے پوچھ لیتے۔ حدیث اس طرح، وعن جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا محمد وانا احمد وانا الماحی الذي يمحى بي الكفر وانا الحاشر الذي يحشر الناس على عقبي وانا العاقب والعاقب ليس بعده نبي، رواه مسلم في كتاب الفضائل۔ امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفضائل میں لائے۔ ترجمہ کیا ہے؟ حضرت جبیر ابن مطعم فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں محمد ہوں اور احمد ہوں۔ گویا نبی نے اپنے دو نام بتائے کہ ایک میرا نام تو احمد محمد، یہ دو نام ہیں میرے، میرا ایک نام محمد اور ایک نام احمد۔ اس کے بعد آپ کی کچھ صفات بیان ہوئی ہیں، کم کرو آواز، باز گشت اور کم کرو۔ اس کی صفات بیان کی گئی، وَأَنَا الْمَاحِي الَّذِي يُمْحَى بِيَ الْكُفْرُ، میری ایک صفت، ایک صفتی نام میرا ماہی ہے، اور ماہی کی تفسیر خدا نے فرمائی کہ جس کے ذریعے، میرے ذریعے کفر کو مٹا دیا جائے گا۔ ماہی معنی مٹانے والا، میرے ذریعے کفر کو مٹا دیا جائے گا، اسی وجہ سے میں ماہی ہوں، میرا ایک صفتی نام ماہی ہے۔ وَأَنَا الْحَاشِرُ، میرا ایک نام حاشر ہے، اور حاشر کی تفسیر آپ نے خود فرمائی، الَّذِي يُحْشَرُ النَّاسُ عَلَىٰ عَقِبِي، کہ تمام کے تمام لوگ میری ایڑی کے اوپر جمع کیے جائیں گے۔
میری ایڑی کے اوپر جمع کیے جائیں گے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ذرا اس پر غور کر لیتے ہیں. میری ایک صفت ہے حاشر، اور حاشر کا مطلب خدا نے بتایا کہ لوگ میری ایڑی کے اوپر، عقب کہتے ہیں ایڑی کو، میری ایڑی کے اوپر جمع کیے جائیں گے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ٹھہر کر سمجھ لیتے ہیں. ایک حدیث پاک دیکھیے، اس حدیث پاک میں اس کی وضاحت کر دیئے. حدیث اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا سید ولد آدم یوم القیامہ واول من ینشق عنہ القبر واول شافع واول مشفع. رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفضائل میں لائے، یہ روایت بھی کتاب الفضائل کی ہے. راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں گا. اللہ، میں ابراہیم کا سردار، میں نوح کا سردار، میں داؤد کا سردار، میں سلیمان کا سردار، تمام نبیوں کا سردار، غربے کی تمام انسانوں کا سردار میں ہی ہوں گا قیامت کے دن. منع کرو پیچھے، لڑکے کیا کر رہے ہیں؟ اب بتائیے، سردار کا دامن پکڑا جاتا ہے کہ جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں ان کا دامن پکڑا جاتا ہے؟ چھوٹے لوگوں کا کہ بڑے لوگوں کا؟ نبی نے فرما دیا کہ میں قیامت کے دن تمام اولاد آدم کا سردار، تو یہ کہو نا کہ نبی کا دامن پکڑ کر مچلیں گے. اور نبی کا دامن پکڑ کر مچلنے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا میں ان کی اتباع کر کے جاؤ نا. دنیا میں آپ نے اتباع کی ہی نہیں، وہاں دامن کیسے پکڑو گے آپ نبی کا؟ دامن پکڑنے کی اجازت اسی کو دی جائے گی جس نے دنیا میں نبی کی اتباع کی ہوگی. وہ تو زبانی جمع خرچ ہے، دامن پکڑ کر مچل جائیں گے. سوال یہ ہے کہ دامن پکڑو گے کس کا؟ جو سردار ہوگا اس کا دامن پکڑو گے؟ ہاں پکڑیں گے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے یہ دیکھیں گے کہ میری اتباع کر کے آیا ہے میرا امتی کے نہیں، تب دامن پکڑائیں گے، ورنہ دامن تمہارے ہاتھ میں نہیں آئے گا. تو قیامت کے دن میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں گا، یہ مطلب پہلے ٹکڑے کا مطلب. واول من ينشق عنه القبر، اور سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی، یعنی سب سے پہلے میں اپنی قبر سے نکلوں گا. قیامت جب آئے گی تمام لوگ مر جائیں گے سور پھونکنے کے بعد. اب جب زندہ کرنے کے لیے جب سور پھونکا جائے گا تو سب سے پہلے اپنی قبر سے کون اٹھے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے میری قبر شک ہوگی اور میں سب سے پہلے اپنی قبر سے نکلوں گا. اور قبر سے نکل کر آپ کہاں جائیں گے؟ میدان محشر میں. اب ظاہر ہے کہ سب سے پہلے جب آپ کی قبر شک ہوگی اور آپ اپنی قبر سے نکل کر میدان محشر میں جائیں گے، تو اس کے بعد ہی نہ تمام لوگ میدان محشر میں جائیں گے، یعنی آپ کے پیچھے سب لوگ میدان محشر میں جائیں گے. اور ایڑی پیچھے ہوتی ہے، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ سب سے پہلے میں اپنی قبر سے نکلوں گا، سب سے پہلے میں میدان محشر میں پہنچوں گا، میرے پیچھے سب کے سب میدان محشر میں آئیں گے. یہ مطلب ہے کہ میں حاشر ہوں اور میری ایڑیوں کے اوپر لوگوں کو جمع کیا جائے گا. ایڑی پیچھے ہوتی ہے، آپ سب سے پہلے قبر سے نکل کر میدان محشر میں پہنچیں گے اور آپ کے پیچھے نبی، ولی، صدیق، شہید، دنیا کے تمام انسان ہیں آپ کے پیچھے. اور آخری ٹکڑا، آپ نے فرمایا میرا ایک نام اور بھی ہے، صفتی نام. ذاتی نام تو دو، محمد اور احمد. ایک صفتی نام عاقب ہے، عاقب، وان العاقب، میں عاقب ہوں. اور آپ نے عاقب کی تفسیر خود فرمائی والعاقب لیس بعدہ نبی. عاقب کہتے ہیں جس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے آخری ٹکڑے میں نبی نے جو عاقب کی تفسیر فرمائی ہے وہ یہ کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے اس لیے کہ میں عاقب ہوں. لہذا کوئی اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ نبی کے بعد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے گا، وہ در حقیقت اس حدیث کا منکر ہے. اور اس پر امت کا اجماع ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی قیامت تک آنے والا نہیں ہے. ویسے آدمی کو کافر کہا جا سکتا ہے، کافر ایسا آدمی،
جو ختم نبوت کا منکر ہو. تو ہم نے اب تک یہ ثابت کیا کہ آپ کا نام قرآن میں محمد ہے, آپ کا کوئی اور نام بھی ہے. تو اس حدیث میں بتایا گیا ایک نام اور بھی ہے احمد, وہ بھی قرآن میں, وہ بھی قرآن میں, من بعد اسمہ احمد. آپ کے یہ دونوں نام قرآن میں بھی ہے اور حدیث میں. اب آگے بڑھتے ہیں, آپ پیدا ہوئے کہ نہیں, پیدا ہوئے کہ نہیں؟ جی پیدا ہوئے. دلیل, دلیل اس طرح, وان ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن صوم الاثنین فقال فیہ ولدت وفیہ انزل علی. رواہ البخاری فی کتاب الصیام. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو جہاں روزوں کا بیان ہے وہاں لائے ہیں, حضرت ابو قتادہ انصاری سے. حضرت ابو قتادہ کہتے کہ ایک آدمی آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے. کہا پوچھو. کہا کہ پیر کے روزے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, پیر کا روزہ رکھا جائے یا نہ رکھا جائے, اس سلسلے میں آپ فتویٰ دیجئے, مسئلہ بتائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیر کے دن روزہ رکھو. کیوں؟ آگے آپ نے فرمایا فیہ ولدت, ارے پیر کے دن تو میں پیدا ہوا ہوں, وہ فیہ انزل علی, اور اسی دن پیر کے دن میرے اوپر قرآن اترنا شروع ہوا ہے. یہ حدیث پاک بتا رہی ہے کہ آپ پیدا ہوئے, اور دوسری بات اس حدیث پاک سے معلوم ہوئی کہ آپ پیر کے دن پیدا ہوئے ہیں, اور تیسری بات اس حدیث سے معلوم ہوئی کہ آپ کے اوپر قرآن اترنا پیر کے دن سے شروع ہوا ہے. تین باتیں معلوم ہوئی, اور چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ پیر کے دن روزہ رکھنا سنت. پھر سے اس حدیث کو واضح طور سے سمجھ لیتے ہیں, پیر کے دن روزہ رکھنا سنت, یہ مسئلہ معلوم ہوا. دوسرا مسئلہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن پیدا ہوئے. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نبی پیدا ہوئے ہیں. چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ قرآن حکیم پیر کے دن سے اترنا شروع ہوا ہے, آغاز پیر کے دن سے ہوا ہے. اور یہ عجیب اتفاق ہے کہ پیر کے دن آپ پیدا ہوئے, پیر کے دن قرآن اترنا شروع ہوا, پیر کے دن آپ نے ہجرت فرمائی, اور پیر کے دن ہی آپ کا انتقال ہوا. پیدائش, ہجرت, نزول قرآن اور وفات, اتفاق سے دن ایک ہی ہے. نے فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ. یہ حدیث پاک بتا رہی ہے کہ آپ پیدا ہوئے, اور جو پیدا ہو وہ معبود نہیں ہوتا. اور سب جانتے ہیں کہ آپ کی ماں کا نام آمینہ تھا اور آپ کے والد کا نام عبداللہ تھا. آپ پیدا ہوئے اور جو پیدا ہو وہ معبود نہیں ہوتا, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ اخلاص کے اندر معبود کا کرائیٹیرین بتا دیا ہے کہ معبود کون ہوتا ہے جس کے اندر یہ صفات ہوں. کیا؟ قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد, جو نہ کسی کو جنے نہ کسی سے جنا گیا ہو. جب آپ پیدا ہوئے تو آپ معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس لیے کہ معبود ہونے کا جو کرائیٹیرین بتایا گیا, جو معیار, اس کے اوپر تو آپ پورے نہیں اترتے. لہذا آپ معبود نہیں ہو سکتے, آپ عبد ہیں, بندے ہیں. کچھ لوگ مانتے ہیں کہ عہد اور احمد میں کوئی فرق نہیں ہے, در حقیقت یہ عقیدہ قرآن حکیم سے متصادم ہے. عہد اللہ ہے, معبود ہے, اور احمد عبد ہے. عبد اور معبود کے درمیان زمین اور آسمان کا فرق ہے. جو دونوں کو ملا دے, عبد اور معبود کو ملا دینے والی بات ہے. ایک جو پیدا نہیں ہوا نہ اس سے کوئی چیز پیدا ہوئی, اور ایک جو پیدا ہوا, دونوں ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ ایک پیدا نہیں ہوا اور نہ اس سے کوئی چیز پیدا ہوئی, اور ایک پیدا ہوا اس سے کوئی چیز پیدا ہوئی, دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اللہ نہ کسی سے پیدا ہوا, نہ اللہ سے کوئی پیدا ہوا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے کسی سے, عبداللہ اور آمینہ سے, اور آپ سے بھی پیدا ہوئے. آپ کی بیٹی زینب ہے, ام کلثوم ہے, رقیہ ہے, اسی طریقے سے آپ کے بیٹے ہیں, طیب طاہر ہے. تو آپ پیدا ہوئے اور آپ سے پیدا ہوئے, اور اللہ نہ کسی سے پیدا ہوا نہ اس سے کوئی پیدا ہوا. لہذا دونوں میں بہت ہی فرق ہے, ایک معبود ہے ایک عبد ہے. دونوں کو ملا کر کے یہ کہنا کہ عہد اور احمد میں صرف میم کا فرق ہے, میم کا فرق ہی بہت بڑا فرق ہو جاتا ہے. اتنا تو مانتے ہو نا, میم کا فرق ہے نا, تو دونوں ایک کیسے ہو جائیں گے؟ میم کا فرق تم بھی مانتے ہو, عبد عبد ہوتا ہے, معبود معبود ہوتا ہے, دونوں ایک کیسے ہو جائیں گے؟
لہذا آپ معبود نہیں ہو سکتے, جو پیدا ہو معبود نہیں ہو سکتے, آپ پیدا ہوئے آپ معبود نہیں ہو سکتے. اور اس مرتبے سے جو آپ کو بڑھاتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کا انکار کرتا ہے, حدیث کا انکار کرتا ہے. دلیل دلیل اس طرح, وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سمع عمر یقول علی المنبر سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا تترونی کما اطرت النصار ابن مریم فانما انا عبده فقولوا عبد الله ورسوله. رواہ البخاری فی کتاب الانبیاء. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الانبیاء میں ایسے ہی لائے. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ انہوں نے حضرت عمر کو منبر کے اوپر کہتے ہوئے سنا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تترونی کما اطرت النصار ابن مریم, مجھے میرے مقام سے آگے مت بڑھاؤ جس طرح عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے مقام سے بڑھا دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر, بغیر باپ کے پیدا ہوئے, بس اللہ کے پیغمبر. انہوں نے کیا کیا, پیغمبر کو سن آف گاڈ بنا دیا کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں. تو اس طرح میرے بارے میں غلو مت کرنا, فَإِنَّمَا أَنَا عَبْدُهُ میں اس کا بندہ ہوں, فَقُولُوا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُ تو مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو. اللہ کے رسول نے خود فرمایا کہ معبود معبود ہے, میں تو بندہ ہوں, وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا نہ اس سے کوئی چیز پیدا ہوئی, میں تو پیدا ہوا ہوں کسی سے اور مجھ سے بھی پیدا ہوئے, میں تو عبد ہی ہوں. فَإِنَّمَا أَنَا عَبْدُهُ میں تو اللہ کا بندہ ہوں, فَقُولُوا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُ تو مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو. اگر کوئی آدمی اس کے خلاف عقیدہ رکھتا ہے, اس حدیث کا منکر ہے. اچھا کس دن پیدا ہوئے آپ؟ پیر کے دن نا. پیر کے دن اگر جشن منا لیا جائے آپ کی پیدائش کا, کیا حرج ہے؟ عید بنا لیا جائے اس کو, آپ کی پیدائش کے دن کی عید, عید منا لینے میں کیا حرج ہے؟ ارے آپ پیدا ہوئے, بہت بڑی ہستی ہیں آپ, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, تو کیوں نہ جس دن آپ پیدا ہوئے ہیں اس کو عید کا دن بنا لیا جائے, آپ کی پیدائش کے دن کی عید اور جشن منایا جائے, کرنے میں کیا حرج ہے؟ حرج ہے, حرج ہے. اس لیے کہ اگر عید بنا لیں گے اس دن کو تو دو خرابیاں لازم آئیں گی, دو خرابیاں لازم آئیں گی اور دو حدیث کا انکار ہوگا. دلیل دلیل اس طرح, وعن عبد الرحمن ابن ابی بکرتان ابیہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال شہران لا ينقصان شہرا عید رمضان و ذو الحجۃ. رواہ البخاری فی کتاب الصیام. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الصیام میں لائے, جہاں روزوں کا بیان ہے عبد الرحمن ابن ابی بکرہ سے وہ روایت ایسے ہی لائے, میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے. ان عبد الرحمن ابن ابی بکرتا ان ابیہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال شہران لا ينقصان شہرا عید رمضان و ذو الحجۃ. رواہ البخاری فی کتاب الصیام. امام بخاری حدیث کو کتاب الصیام میں لایا, جو روزوں کا بیان ہے. عبد الرحمن ابن ابی بکر اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, ان کے باپ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو مہینے کبھی کم نہیں ہوتے. اچھا دو مہینے کبھی کم نہیں ہوتے, اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھو انگریزی مہینہ تین قسم کا ہوتا ہے, 28 دن کا ہوتا ہے, 29 دن کا ہوتا ہے اور 30 دن کا ہوتا ہے, 31 دن کا بھی ہو جاتا ہے. 28 لیپ ایئرس میں, 29 30 31, لیکن قمری مہینہ عربی مہینہ یا تو 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا ہوتا ہے. اگر کسی کو 28 روزے ملیں تو ایک روزہ قضا کرنا پڑے گا, اس لیے کہ عربی مہینہ قمری مہینہ 28 کا نہیں ہوتا, 29 کا رہے گا یا 30 کا رہے گا, نہ 31 کا ہوگا نہ 28 کا ہوگا, 29 کا یا 30 کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ دو مہینے کبھی کم نہیں ہوتے. کم نہیں ہوتے دو مہینے, اس کا کیا مطلب؟ اگر یہ دو مہینے 29 کے بھی ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالی ثواب 30 کا دیتا ہے. یہ اگر 29 روزے آپ کو مل گئے, رمضان کے 29 دن آپ نے روزے رکھ لیے اور چاند نکل آیا
مہینے کا تیسواں دن نہیں ملا تو یہ مہینہ کم نہیں ہوتا رمضان کا، 30 دن کا ثواب دیا گیا آپ کو. اچھا اسی طرح ذوالحج ہے قربانی کا مہینہ، یہ بھی اگر 29 کا ہو جائے تو 30 ہے اللہ کی نگاہ میں، یہ مطلب ہے اس کا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیے، شہران لا ینقصان، دو مہینے کبھی کم نہیں ہوتے، اور آپ نے ان دو مہینوں کی تفسیر فرمائی، شہرا عید، عید کے دو مہینے. اب میں آپ سے یہ بولتا ہوں کہ عید کے دو مہینے تو عیدیں کتنی بولو، ارے بولو بھائی، عید کے دو مہینے ہوئے تو عیدیں کتنی ہوئی؟ دو ہی نا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اپنی زبان مبارک سے، زبان وحی ترجمان سے، کہ عید کے دو مہینے تو عیدیں دو ہی ہوئیں. اگر کوئی آدمی تیسری عید بڑھاتا ہے تو نبی کی آواز پر اپنی آواز اونچی کرتا ہے. لہذا سال بھر میں کوئی تیسری عید کا دن ہو ہی نہیں سکتا، یہ حدیث سے ثابت ہے، عید کے دو مہینے. اور عید کے جب دو مہینے ہوئے تو عیدیں بھی دو ہوئی نا. نبی نے فرمایا کہ عید دو ہی ہوتی ہے، تیسری عید اگر کوئی بڑھائے تو میری آواز پر اپنی آواز اونچی کر رہا ہے، جھوٹا ہے وہ. تو پہلی خرابی تو یہ ہے کہ نبی کہیں عید کے دو مہینے، عیدیں دو ہوتی ہے، کہہ رہے تین ہے، تیسرا مہینہ بھی ہے ربیع الاول کا. اچھا اور ایک خرابی اور لازم آتی ہے. اچھا یہ بولو، عید کے دن میٹھی عید، روزہ رکھنا جائز ہے عید کے دن؟ بولو بھائی، حرام ہے روزہ رکھنا، اس لیے کہ اللہ نے اس دن کھانے پینے کا حکم دیا ہے، اجازت دی. کوئی آدمی روزہ رکھے تو روزہ رکھنا جائز نہیں ہے عید کے دن. کوئی آدمی اگر بقرعید کے دن اور ایام تشریق میں روزے رکھے تو روزہ رکھنا جائز ہے؟ جائز نہیں ہے. اچھا آپ دیکھو حدیث دیکھو، ان ابی قتادہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن صوم الاثنین فقال فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ، رواہ البخاری فی کتاب الصیام. ابو قتادہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا پیر کے روزے کے بارے میں، ان صوم الاثنین، پیر کے روزے کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا پیر کا روزہ سنت ہے، پیر کے دن میں پیدا ہوا ہوں، میری پیدائش کا دن ہے، اس دن روزہ رکھنا سنت ہے. اور جس دن آپ پیدا ہوئے ہیں اس دن کو اگر عید بنا لیا جائے، عید بول دیا جائے، تو عید کے دن تو روزہ رکھنا حرام ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ رکھ سکتے ہو، یہ تو اس حدیث کے بھی خلاف ہو گیا اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے تو. لہذا تیسری عید اگر کوئی مانتا ہے تو ان دو حدیثوں کے خلاف کرتا ہے. نبی نے ہمیں دو عیدیں دی ہیں، عید اور بقرعید، بس کافی ہے ہمارے لیے. لہذا جس دن آپ پیدا ہوئے میں نے یہ کہا کہ جشن منا لیا جاؤ تو کیا حرج ہے؟ نبی نے نہیں کہا ہے، صحابہ نے نہیں کیا ہے، ہمیں نہیں کرنا ہے، ہم اس کو عید ماننا ہی نہیں ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، آپ کی صفات پر، اور آپ کی پیدائش پر حدیثیں پیش کر دیجیے. اب تک ہم یہاں تک پہنچے کہ آپ پیدا ہوئے، جو پیدا ہو وہ معبود نہیں ہو سکتا. اچھا آپ کو موت آ گئی، آپ نے موت کا ذائقہ چکھ لیا، ایسا ہے کیا؟ آپ کو موت آ گئی، آپ نے موت کا مزہ چکھ لیا، جیسا کہ قرآن میں ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر نفس موت کا مزہ چکھنے والا ہے. یہ تو آپ نے موت کا مزہ چکھ لیا، آپ کو موت آئی؟ جی ہاں آئی. دلیل، دلیل اس طرح، وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وإنه لبین حاقنتی وذاقنتی فلا اکرہ شدت الموت لأحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المغازی میں لائے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی، مات النبی، موت آ گئی، آپ نے موت کا لفظ استعمال کیا. حالانکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی کے لیے موت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، بے ادبی ہے. سوال یہ ہے کہ آپ نے حدیث پڑھا ہے؟ آپ نے حدیث پڑھی ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کرتی تھی, آپ کی بیوی ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کتنی محبت کرتے تھے. یہی آپ کی محبوبہ بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہی لفظ استعمال کر رہی ہے جس کے بارے میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ استعمال کرنا گستاخی ہے. مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی ہے, لہذا یہ لفظ موت نبی کے لیے استعمال کرنا کوئی گستاخی نہیں ہے, اس لیے کہ یہ لفظ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے استعمال کر چکے ہیں. مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی, آپ نے موت کا مدہ چکھ لیا ہے, اور کیسے, کیفیت کیا تھی, آپ کو موت کیسے آئی. وَإِنَّهُ لَبَيْنَ حَاقِنَتِي وَذَاقِنَتِي فَلَا أَكْرَهُ شِدَّةَ الْمَوْتِ لِأَحَدٍ أَبَدًا بَعْدَ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پر سکرات ایسی سخت تھی, موت کی کیفیت ایسی تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے کہ اس کے بعد میں کسی آدمی کو سکرات میں دیکھتی ہوں تو مجھے کچھ زیادہ بڑا نہیں لگتا, اس لیے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سکرات کی شدت دیکھ لی ہے, اب اس کے بعد کسی کو سکرات میں دیکھتی ہوں تو مجھے کوئی حیرت نہیں ہوتی. اللہ اکبر, یعنی انبیاء کرام کو جو موت آتی ہے وہ عام لوگوں سے زیادہ سکرات کی شدت ان کے اوپر ہوتی ہے, جیسا کہ اس حدیث پاک میں ہے, فلا اکرہ شدت الموت لأحد بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کے بعد میں نے ایسی کیفیت موت کی شدت کسی اور کے اوپر نہیں دیکھی. استدلال یہ کرنا ہے, پہلی حدیث جو میں نے پڑھی اس پر یہ پتا چلا کہ آپ پیدا ہوئے ہیں, فی ولید, تو جو پیدا ہو معبود نہیں ہو سکتا, اور یہ حدیث جو بخاری کتاب المغازی میں ہے یہ بتا رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی ہے, جو موت کی آغوش میں چلا جائے, جس کو موت آ جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ آپ نے آیت الکرسی پڑھی ہے. آیت الکرسی کے اندر ایک دعویٰ کیا گیا ہے, اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. دلیل, پہلی دلیل, اللہ کے علاوہ کوئی معبود کیوں نہیں ہو سکتا, پہلی دلیل, الحی, اس لیے کہ وہ زندہ ہے, یہ اس کے معبود ہونے کی پہلی دلیل ہے. جو موت کو چکھ لے, موت کا مزہ چکھ لے, وہ معبود نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ الوہیت کی پہلی دلیل الحی ہے کہ وہ ہمیشہ سے زندہ ہو اور ہمیشہ زندہ رہے, اسے کبھی بھی موت نہ آئے, جسے موت آ جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا. یہ آیت الکرسی کا پہلا ٹکڑا ہی بتا رہا ہے, اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, کیوں, الحی, یہ پہلی صفت ہے دلیل کے طور پہ, اس لیے کہ وہ زندہ ہے, جو مر جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا, جو پیدا ہو وہ معبود نہیں ہو سکتا, وہ عبد ہی ہے, بندہ ہے, اور جس کو موت آ جائے وہ بھی بندہ ہی ہے, معبود نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ معبود کو موت نہیں آتی اور نہ معبود پیدا ہوتا ہے. آپ بشر تھے کہ کیا تھے, چلیے وہ حدیث دیکھ لیتے, آپ کیا تھے, حدیث, حدیث اس طرح, وان عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فزاد او نقص قال ابراہیم والوہم منی فقیل یا رسول اللہ ازید فی الصلاۃ شیء قال انما انا بشر مثلکم انسى کما تنسون فاذا نسی احدکم فلیسجد سجدتین وهو جالس ثم تحول رسول الله صلى الله عليه وسلم فسجد سجدتين رواه مسلم في كتاب المساجد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المساجد میں لائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چار رکعت والی پانچ پڑھا دی, یا تین والی چار پڑھا دی, یا دو والی تین پڑھا دی, غالباً یہ دوہر کی نماز کی بات ہے, آپ نے چار رکعت والی پانچ پڑھا دی. جب آپ نے سلام پھیرا تو ایک صاحب نے پوچھا, اے اللہ کے رسول, کیا نماز کچھ بڑھا دی گئی ہے؟ ازید فی الصلاۃ شیون, مسلم کی روایت ہے, کیا اللہ کے رسول نماز میں کچھ اضافہ ہو گیا ہے؟ آپ نے فرمایا, کیا بات ہے؟ کہا کہ ایسا لگا جیسے آپ نے چار رکعت پانچ رکعت پڑھا دیے. آپ نے فرمایا, انما انا بشر مثلکم, میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں, انسا کما تنسون, پھر بشریت کے خواص بیان کیے گئے, جیسے بشر بھولتا ویسے میں بھی بھولتا ہوں, میں بشر ہوں, بھولتا ہوں, انسا کما تنسون, میں بھولتا ہوں جیسا تم بھولتے ہو. فَإِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ, جب تم میں کوئی نماز میں بھول جائے, فَلْيَسْجُدْ سَجْدَتَيْنِ وَهُوَ جَالِسٌ, بیٹھے بیٹھے دو سجدے سہو کر لے, پھر آپ گھومے. ثُمَّ تَحَوَّلَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَسَجَدَ سَجْدَتَيْنِ, آپ پھر گھومے اور آپ نے دو سجدے کیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی تین رکعت چار رکعت پڑھا دے, یا چار رکعت کو تین پڑھا دے, بعد میں بتایا جائے تو سجدے سہو کرے,
سجدے سہو کے درمیان اگر بات چیت کر لیا ہے تو بات چیت سے نماز میں کوئی فرق نہیں ہوتا. اگر لوگ یہ بتائیں کہ چار رکعت والی تین پڑھ دیا تو ایک رکعت پڑھ کر کے سلام پھیر دیا جائے, یہ جو بیچ میں بات چیت ہو گئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, سمجھو وہ نماز میں ہے. یہ مسئلہ معلوم ہوا. اس حدیث سے استدلال یہ کرنا ہے کہ آپ نے خود فرمایا انما انا بشر مثلکم, پھر آپ نے بشریت کے خواص بیان فرمایا کہ جس طرح بشر بھولتا ہے میں بھی بھولتا تو میں بھی بشر ہوں, لیکن دیکھو فرق ہے بہت زیادہ. یہ فرق بیان کر دیا گیا ہے, بشر بشر میں بھی فرق ہوتا ہے. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی, اللہ تم بھی بشر میں بھی بشر, لیکن ایک فرق ہے میرے اور تمہارے درمیان کہ میرے اوپر وہی اترتی ہے تمہارے اوپر وہی نہیں اترتی. کتنا بڑا فرق ہو گیا. اس کو میں ایک مثال سے سمجھاؤں. کاغذ ہے یہ زمین پر پڑا ہوا ہے, اچانک آپ کی نظر پڑی کہ کاغذ نیچے پڑا ہوا ہے, اٹھایا آپ نے تو دیکھا اس پر اللہ کا نام یا پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے, آپ جلدی سے اسے اٹھا لیں گے, اللہ اس پر تو میرے معبود کا نام ہے اللہ کا نام ہے یا اس پر میرے رسول کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے, جلدی سے آپ اسے اٹھائیں گے اور جیب میں رکھ لیں گے اور احترام سے کہیں اس کو رکھ دیں گے. ایسا ہی کریں گے نا آپ, ایسا ہی کریں گے نا, اس لیے کہ اس کاغذ کے اوپر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے یا پیارے نبی کا نام لکھا ہوا ہے, تو آپ زمین پر پڑا رہنے دیں گے؟ کوئی مومن تو ایسا کر ہی نہیں سکتا کہ کسی کاغذ پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہو, کسی کاغذ پر پیارے نبی کا نام لکھا ہوا ہو اور کاغذ پڑا رہنے دے ویسے کہ لوگ پیروں ترے کچلے, فوراً اٹھا لے گا اور اٹھا کر کے کسی پاک جگہ کے اوپر رکھ دے گا, برابر. لیکن اگر جھک کر کے کاغذ اٹھاتا ہے, دیکھتا ہے کہ اس پر کسی ہیرو کی تصویر ہے یا کوئی گانا لکھا ہوا ہے, تو کیا کرے گا؟ چوم کر کے اسے جیب میں رکھ دے گا اور پاک جگہ میں رکھ دے گا, لات سے کچل کر کے آگے بڑھ جائے گا. دیکھو کاغذ کاغذ برابر ہے, کاغذ وہ بھی ہے کاغذ وہ بھی ہے. جس کاغذ کے اوپر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا وہ بھی کاغذ ہی ہے, اور جس کاغذ پر گانا لکھا ہوا وہ بھی کاغذ ہے, لیکن دونوں کاغذوں میں فرق ہے. ایک پر گانا لکھا ہوا ہے پھینک دو اس کو اٹھا کر کے ردی کی ٹوکری میں, اور اسی کاغذ پر اللہ کا یا اس کے نبی کا نام لکھا ہوا ہے اسے احترام کے ساتھ اٹھا کر کے کسی اچھی جگہ پر رکھ دو. کاغذ کاغذ ہے لیکن فرق ہو گیا نام کی وجہ سے, عہدے کے اعتبار سے. اور یہی فرق بتایا گیا ہے, قل انما انا بشر مثلکم, میں تمہارے طرح انسان ہوں, فرق صرف اتنا ہے کہ میرے اوپر وہی آتی ہے تمہارے اوپر وہی نہیں آتی. جہاں تک نور کا مسئلہ ہے, آپ نے خود فرما دیا میں بشر ہوں, اگر کوئی اس کے خلاف عقیدہ رکھتا ہے آپ کے بارے میں صحیح نہیں ہے. اور اس سلسلے میں ایک اور حدیث تائید کے طور پر رکھ لیں, حدیث اس طرح, وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقت الملائکۃ من نور وخلق الجن من مارج من نار وخلق آدم مما اوصف لکم, رواہ مسلم فی کتاب الزہد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزہد کے اندر لائے, کتاب الزہد کے اندر یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ اللہ تعالی نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا کیا ہے, خلقت الملائکۃ من نور, ملائکہ کو نور سے پیدا کیا گیا, وہ خلق الجن من مارج من نار, اور جنوں کو آگ کے شعلے سے بنایا گیا, وہ خلق آدم مما اوصف لکم, اور آدم کو پیدا کیا گیا اس چیز سے جو تمہارے لیے بیان کر دیا گیا ہے قرآن میں جو ہے کہ انسان کو تراب سے مٹی سے بنایا گیا ہے, اور آپ آدم کی اولاد ہیں لہذا آپ بشر, آپ نور نہیں ہیں. اس لیے کہ تین کیٹیگریز بیان کی گئی, فرشتے اور جنات اور انسان. فرشتوں کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کی تخلیق نور سے ہوئی ہے, جنوں کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کی تخلیق نار سے ہوئی ہے, نور نار, اور اس کے بعد تیسری کیٹیگری ہے انسانوں کی جس میں تمام انبیاء آ گئے تراب مٹی سے, اور جو مٹی سے بنا ہوا ہو بشر ہوتا ہے وہ, نور سے نہیں. اس لیے کہ کیٹیگریز تین ہیں, نور نار تراب, الگ الگ کیٹیگریز, اس کو اس میں اس کو اس میں اس کو اس میں داخل نہیں کیا جا سکتا, الگ الگ کیٹیگریز. یہ تو ایسے ہوا مرد کو عورت بنا دینا, عورت کو مرد بنا دینا, اور ایک سیارہ دوسرے سیارے کے مدار میں داخل ہو جائے, سورج چاند کے مدار میں, چاند سورج کے مدار میں, نظام عالم درہم برہم ہو جائے گا. ہر ایک کی کیٹیگریز ہیں, الگ الگ آربٹ ہیں جی. تو یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں. ایک مسئلہ اور, سایہ تھا آپ کے کہ نہیں, سایہ تھا کہ نہیں, سایہ تھا. دلیل, دلیل اس طرح, وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان فی سفر لو فات البعیر لصفیہ فقال رسول اللہ فقال لها رسول اللہ صلی اللہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
ان بعير لسفيتين وفي ابلي زينب فضل فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بعيرا لسفيت الا فلو اعطيتها بعيرا من ابلك فقالت انا اوتي تلك اليهوديه قال فتركها رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا الحجة والمحرمة شهرين أو ثلاثة لا يأتيها قال حتى يئست منه وحولت سريري قال قالت فبينما أنا يوما بنصف النهار فإذا أنا بظل رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبل رواه أحمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر یہ روایت ایسی لائے میں نے پوری روایت پڑھ دی میری عادت ہے میں روایت کا ٹکڑا نہیں پڑھتا میں پوری روایت ان سے اور اگر مجھے معلوم نہ رہے کس باب میں ہے تو حدیث بیان نہیں کرتا اگرچہ پوری حدیث مجھے یاد ہو یہ حدیث مسند احمد میں موجود ہے اور مسانید کے اندر حدیث کا ڈھونڈنا بہت آسان ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت ایک جگہ سے موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات جہاں ہے حضرت عائشہ کی مرویات کھول لو وہاں یہ روایت مل جائے گی مسانید میں حدیثوں کا ڈھونڈنا بڑا آسان ہے بخاری مسلم ابن ماجہ وغیرہ میں ذرا ٹف ہے حدیث کہاں ہے ڈھونڈنے میں مشکل ہے لیکن مسند کے اندر ڈھونڈنے میں بڑی آسانی ہے نام دیکھ لو اور نام کے اندر تمام مرویات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام دیکھ لو اور جتنی مرویات ہیں ایک جگہ جمع ہے تو مسند احمد کھولو مرویات عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھ لو وہاں یہ روایت مل جائے گی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ہوا کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر میں جاتے تو کوئی بیوی آپ کے ساتھ ہوتی ہے ایک سفر میں دو بیوی آپ کے ساتھ ہیں ایک تو حضرت زینب ہیں اور دوسرے وہ ایک یہودی تھا نہیں ہوئی ابن اختب جنگ خیبر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بیٹی حضرت صفیہ بنت ہوئی ابن اختب جو یہودی خاندان سے ہیں وہ مسلمان ہوئی اور ازواج مطہرات میں شامل ہوئی آپ نے ان سے نکاح فرمایا یہ بھی آپ کے ساتھ ہیں اچانک کیا ہوا چلتے چلتے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اونٹ تھک کر بیٹھ گیا اے تلہ کا مطلب ہوتا ہے تھک کر بیٹھ جانا وفی ابلی زینب فضل اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی بیوی ہے جو ساتھ میں ہے دوسری ان کے پاس ایک فاضل اونٹ تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور کہا کہ زینب ان بعیر لصفیت تلا ارے دیکھو صفیہ کا اونٹ تھک کر بیٹھ گیا ہے پارو کتنا بھی اٹھتا نہیں ہے بہت تکلیف ہے اور سواری کر کے اس کو لے جانا بہت تکلیف کا باعث ہے اور تمہارے پاس فالتو اونٹ ہے دے دو اس کو سوکن سوکن ہوتی ہے چاہے نبی کی بیوی کی نہ کہنے لگے فقالت انا اوتی تلک الیہودیہ مس یہودیہ کو اپنا اونٹ دوں گی موز یہودیہ کو اپنا اونٹ دوں گی راوی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برا لگا فَتَرَكَهَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ذَا الْحَجَّةِ وَالْمُحَرَّمَةِ شَهْرَيْنِ أَوْ ثَلَاثَةً لَّا يَأْتِيهَا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو حضرت زینب کے پاس جانا چھوڑ دیا راوی کہتے ہیں کہ دو مہینے یا تین مہینے شک ہے محرمہ ذَا الْحَجَّةِ وَالْمُحَرَّمَةِ شَهْرَيْنِ أَوْ ثَلَاثَةً دو مہینے یا تین مہینے لا یاتیہا آپ ان کے پاس نہیں آتے تھے یہاں تک کہ حضرت زینب مایوس ہو گئیں حضرت زینب فرماتی ہیں میں تو آپ سے مایوس ہو گئی تھی کہ اب میرے پاس نہیں آنے والے ہیں کتنی بڑی غلطی میں نے کر دی خامخواہ میں اونٹ دے دی ہوتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی وجہ سے مجھ سے ناراض ہو گئے اور جس کھاٹ پر آپ بیٹھتے تھے وہ کھاٹ انہوں نے کھڑی کر دی وحول تو سریری اور میں نے وہ کھاٹ جس پر نبی آ کر میرے کمرے میں بیٹھتے تھے میں نے وہ کھٹیا کھڑی کر دی تاکہ کوئی جس نبی پر میں جس کھاٹ کے اوپر میرا نبی بیٹھتا ہو کوئی دوسرا نہ بیٹھے انہوں نے کھاٹ کھڑی کر دی وحول تو سریری میں نے وہ کھاٹ کھڑی کر دی کہتی ہیں کہ ایک دفعہ میں دوپہر کے وقت دروازے کے پاس کھڑی ہوئی تھی بالکل اچانک دوپہر کا وقت تھا چلچلاتی دھوپ تھی میری نگاہ سڑک پر گئی گھر کے سامنے دیکھا کہ ایک سایہ زمین پر پڑا ہوا ہے آ رہا ہے میں نے کہا کہ اتنی گرمی کے عالم میں زمین پر کس کا سایہ پڑ رہا ہے کون آ رہا ہے ادھر سے اچانک میری نگاہ اٹھی فَإِذَا أَنَا بِظِلِّ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مُقْبِلٌ میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ آ رہا ہے یہاں دیکھیں حضرت زینب فرما رہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ ہے بِظِلِّ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ آ رہا ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ تھا اچھا کہتے ہیں کہ سایہ اگر مان لیا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو زمین پر پڑے آپ کا سایہ لوگ روندیں لوگوں کو سمجھ نہیں آتی سایہ کبھی بھی روندا نہیں جا سکتا سایہ اگر زمین پر کسی کا پڑا ہوا ہو آپ اس کے اوپر پیر رکھے نا تو کبھی نیچے نہیں رہتا فوراً آپ کے اوپر آ جائے گا یہ یاد رکھیں ہمیشہ سایہ کی عادت ہے
سایہ کبھی پیر کے نیچے نہیں آتا، کسی چیز کے نیچے نہیں آتا۔ آپ کسی کے سائے کے اوپر پیر رکھے، سایہ فوراً پیر کے اوپر آ جائے گا، وہ نیچے نہیں رہتا۔ ہو اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سائے کو باس بادل موت کی دلیل بنایا ہے، معمولی نہیں سایہ، اللہ اکبر، باس بادل موت کی دلیل بنایا جگہ جگہ، پھر کبھی انشاءاللہ بیان کریں گے۔ تو سائے کی عادت یہ ہے کہ کبھی زمین پر کسی پاؤں کے نیچے نہیں رہتا۔ آپ کسی سائے پر پیر رکھیے نا، سایہ تمہارے اوپر آ جائے گا، پیر کے اوپر آ جائے گا۔ میں نیچے کیوں رہوں، میری عادت ہے میں اوپر رہتا ہوں۔ لہذا یہ کہنا نبی کا سایہ زمین پر پڑے لوگ اسے روند دے، ارے جب زمین پر پڑے گا کوئی روند ہی نہیں سکتا تو سایہ مان لینے میں حرج کیا ہے؟ ایک صاحب کہنے لگے کہ وہ مسلم شریف میں ہے کہ رفع الیدین نہ کرو۔ میں نے کہا رفع الیدین نہ کرو، یہ کہاں ہے؟ بولنے لگے وہ نبی نے کہا نہیں، اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں ساکن رہو، اور گھوڑوں کے دم کی طرح اپنے ہاتھ نہ ہلاؤ۔ دیکھو نبی نے کہا گھوڑے کے دم کی طرح اپنے ہاتھ مت ہلاؤ، رفع الیدین منع کر دیا گیا۔ میں نے کہا اللہ کے بندو، تمہیں یہ سمجھ آتی ہے کہ گھوڑا دم کیسے ہلاتا ہے؟ ایسے ایسے ہلاتا ہے کہ ایسے ایسے ہلاتا ہے، دیکھنا ہو تو جا کر کے دیکھ لو بھائی، گھوڑا دم ایسے ایسے ہلاتا ہے، اور رفع الیدین کیسے ہوتا ہے؟ ایسے ایسے ہوتا ہے رفع الیدین۔ لہذا وہ حدیث خود بتا رہی ہے، گھوڑے کے دم کی طرح ہاتھ مت ہلاؤ، یہ رفع الیدین سے تعلق ہی نہیں رکھتی، اس لیے کہ رفع الیدین گھوڑے کے دم کی طرح ہلنے کی کیفیت نہیں ہے اس کی، بلکہ رفع الیدین اوپر نیچے ہوتا ہے، نہ کہ دائیں بائیں۔ گھوڑا دائیں بائیں دم ہلاتا ہے، اور رفع الیدین اوپر نیچے ہوتا ہے، حدیث خود بتا رہی ہے۔ اور اگر نہ سمجھ میں آتا ہو تو کسی گھوڑے والے سے دوستی کر لو، معلوم ہو جاتا۔ تو نبی کے سایہ بھی تھا، اور وہ اعتراض کی سایہ زمین پر پڑے لوگ روندیں گے، اس شبہ کا بھی جواب میں نے دے دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک اور بات کہی جاتی کہ آپ کو غیب کا علم تھا۔ سوال یہ ہے کہ صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر کسی کے بارے میں فرما دے، نبی کے بارے میں فرما دے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں تھا، تو آپ مانیں گے کہ نہیں مانیں گے؟ بولیے آپ۔ صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دے، کس کو نہیں ماننا ہے؟ کسے اپنے ایمان کی ایسی تیسی کرنی ہے؟ ماننا ہی ہے نا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت دیکھیے، وان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله رواه البخاری في كتاب التوحید۔ حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب التوحید میں لائے، جا توحید کا بیان وہاں یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی سے، ادھر ادھر کی روایت بھی نہیں، بخاری شریف کی روایت ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی نے فرماتی ہے، تم سے اگر کوئی یہ کہے، من حدثك، تم سے اگر کوئی یہ کہے ان محمد رآ ربہ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، فقط کذب، وہ جھوٹ بولتا ہے۔ بعض لوگ کہتے نہیں یہ معراج میں گئے تو اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، غلط ہے، غلط ہے۔ وہ حضرت عائشہ فرما رہی، جو کوئی یہ کہے تم سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، سر کی آنکھوں سے، جھوٹ بولتا ہے وہ، اس لیے کہ قرآن کی آیت کے خلاف ہے۔ وہی یقول لا تدرک الابصار، اس کا ادراک آنکھیں نہیں کر سکتی۔ اور آگے آپ نے فرمایا ومن حدثک انه یعلم الغیب، اور تم سے جو کوئی یہ بیان کرے کہ آپ کو غیب کا علم تھا، فقط کذب، وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا لا یعلم الغیب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی غیب کا علم نہیں رکھتا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ تفاصیل تھی، کچھ احادیث کی روشنی میں میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ آئیے مقام دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے۔ حدیث اس طرح، وان ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ کیف علمت انک نبی حین استنبیت فقال یا ابا ذر اتانی ملکان وانا ببابۃ حائم مکہ فوقع احدہما علی الارض وکان الاخر بین السماء والارض فکان احدہما لصاحبہ ہوا قال نعم قال فزنہ برجل فوزنت به فوزنت ثم قال زنہ بعشرۃ فوزنت بهم فرجحت ثم قال زنہ بمئۃ فوزنت بهم فرجحت ثم قال
زن ہو بے الفن فوزن تو بے فرجہ تم کانی انظر الیہم ینتثرون علی من خفت المیزان قال فقال احدہما لصاحبہ لو وزنتہ بے امتہ لرجہہا رواہ الدارمی. یہ روایت دارمی شریف میں شروع ہی میں باب اتباع سنت رسول مقدمے میں یہ حدیث موجود ہے دارمی شریف میں. اب تو اردو میں ترجمہ ہو کر کے آ گیا حکم کے ساتھ کون سی حدیث کس درجے کی ہے کس حدیث کے اوپر کون سا حکم لگا ہے. ایک جلد کے اندر موٹی سی جلد ہے پہلے حدیث اس کا ترجمہ اس کے بعد حکم نکل چکے ہیں دلی سے مل لے آپ لے لیں. دارمی شریف کا اب تک اس طریقے کا ترجمہ نہیں ہوا تھا. ترجمہ تو تھا لیکن کہیں عربی نہیں ہے خالی اردو ہے کہیں اردو ہے عربی ہے اردو نہیں ہے اور کہیں عربی اردو دونوں ہے لیکن حکم نہیں ہے اس کے اوپر. لہذا دارمی شریف ایک مدلل انداز میں چھپ کر کے بازار میں آ گئی ہے اب لے سکتے ہیں. اس کی یہ روایت کیا ہوا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے کہا کہ اللہ کے رسول جب آپ نبی بنائے گئے تو آپ کو کیسے علم ہوا اس کا. کہا کہ ابو ذر میں بتہا کہ ایک وادی میں تھا کہ دو فرشتے آئے ایک تو نیچے آ گیا فوقع احدہما علی الارض زمین پر آ گیا وکان الاخر بین السماء والارض اور ایک فرشتہ زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہا. ایک پوچھ رہا ہے دوسرے سے یہی ہے کیا ہوا ہوا کیا یہ وہی ہے تو دوسرا بولا ہاں نام یہی ہے تو کہا کہ ایسا کرو ایک ترازو لاؤ ترازو لاؤ ایک پلڑے میں ان کو رکھو اور دوسرے پلڑے میں ان کے ایک امتی کو رکھو اور تولو. مجھے تولا گیا تو میرا پلڑا نیچے چلا گیا. اچھا یہ بولو جو چیز بھاری ہوتی وہ اوپر جاتی ہے کہ نیچے جاتی ہے ہاں نیچے جاتی ہے نا. اچھا یہیں ایک نقطہ یاد رکھو اسلام دشمن لوگ عیسائی حضرات یہ کیا کرتے ہیں مسلمانوں کا عقیدہ خراب کرنے کے لیے کچھ الٹے پلٹے سوال کرتے ہیں. ایک سوال اس طریقے کا ہوتا ہے کہ تمہارا نبی کہاں ہمارا نبی مدینے میں کہاں زمین کے اندر قبر میں نا نیچے ہے نا ہمارا نبی کہاں قرآن سے بتاؤ حدیث سے بولے چوتھے آسمان پر. ارے تمہارا نبی نیچے ہمارا نبی اوپر تو کون بڑا ہوا جو نیچے ہے وہ بڑا ہوا یا اوپر ہے وہ بڑا ہوا. تمہارا نبی زمین میں اور ہمارا نبی چوتھے آسمان پر بڑا کون جو اوپر رہے وہ یا جو نیچے رہے وہ. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ترازو میں اگر کسی کو تولا جائے جو نیچے چلا جائے وہ بڑا ہوتا ہے جو اوپر چلا جائے وہ بڑا نہیں ہوتا. یہ ثابت ہوا نا اس حدیث پاک سے جی. اور ایک سوال یہ بھی کرتے ہیں کہ ایک پیڑ ہے راستے میں اور اس پیڑ کے پاس سے دو راستے نکلتے ہیں ایک راستہ دائیں طرف جاتا ہے ایک راستہ بائیں طرف جاتا ہے. اس پیڑ کے نیچے ایک آدمی سویا ہوا ہے اور ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے. اب ایک تیسرا آدمی آتا ہے ایک آدمی سویا ہوا ہے ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے ایک تیسرا آدمی آتا ہے اسے راستہ معلوم نہیں ہے کہ میری منزل کی طرف جانے والا راستہ یہ دائنا ہے یا بایاں ہے. اب وہ اپنا راستہ کس سے پوچھے گا سونے والے سے کہ بیٹھنے والے سے. یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ تمہارا رسول تو مر چکا ہے ہمارا رسول ہمارا پیغمبر زندہ ہے تو قانون کس کا چلے گا راستہ کس سے پوچھا جائے گا. وہ جو سویا ہوا اس سے پوچھا جائے گا کہ جو بیٹھا ہوا جاگ رہا اس سے سوال پوچھا جائے گا. تو ہم کیا جواب دیں گے نہیں جو سویا ہوا ہے نا اسی سے راستہ یہ تیسرا آدمی جو آیا ہے وہ پوچھے گا. کیوں اس لیے کہ جو جاگ رہا ہے وہ بھی راستہ بھولا ہوا ہے اس انتظار میں ہے کہ یہ سونے والا اٹھے تو میں راستہ پوچھوں کہ میری منزل کی طرف جانے والا راستہ کون سا ہے. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے کہا کہ ترازو اٹھاؤ ایک ترازو میں ایک امتی رکھو اور دوسرے ترازو میں ان کو رکھو. تولا گیا تو میرا پلڑا نیچے چلا گیا. جو وزنی چیز ہوتی ہے وہ نیچے چلی جاتی ہے جو ہلکی ہوتی ہے وہ اوپر جاتی ہے. آپ نیچے چلے گئے بھاری ہو گئے. کہا گیا کہ اب ایسا کرو ایک پلڑے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھو ایک پلڑے میں دس امتیوں کو رکھو. تولا گیا پھر میرا پلڑا نیچے چلا گیا. کہا کہ ایسا کرو ایک پلڑے میں ان کو رکھو ایک پلڑے میں سو آدمیوں کو رکھو. میں سو ہنڈریڈ رکھا گیا پھر میرا پلڑا نیچے چلا گیا. کہا کہ ایسا کرو ایک پلڑے میں ہزار کو رکھو الف مینس ون تھاؤزینڈ ایک میں ان کو رکھو ایک میں ایک ہزار کو رکھو. تولا گیا تو اب بھی بہت سارے لوگ ہو گئے نا ایک ہزار بولے تو بہت زیادہ. کانم انظر الی کانی انظر الی من تسرون علی من خفت المیزان ایک پلڑا ایک دم نیچے چلا گیا یہ ڈگمگ ڈگمگ ہو رہا ہے میں ڈر رہا ہوں کہ میرے اوپر نہ گر پڑے. ینتثرون علی من خفت المیزان میزان ہلکا ہو گیا اور وہ ایسے بکھر رہے کہیں میرے اوپر نہ گر جائے ایسا لگا. تو وہ ایک فرشتہ دوسرے سے کہہ رہا ہے چھوڑو یار چھوڑ دو
قال فقال احدهم علی صاحب لو وزنتو بے امتی ہی لرا جہا, اگر ان کو ان کے پورے امتیوں سے تولا جائے تب بھی پڑھنا ان کا بھاری ہو جائے گا. یعنی ایک پڑھنے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا جائے, ایک میں اماموں کو رکھ دیا جائے, ولیوں کو رکھ دیا جائے, صدیقین کو رکھ دیا جائے, شہدا کو رکھ دیا جائے, ریفارمرز کو رکھ دیا جائے, مصلحین کو رکھ دیا جائے, نیتاؤں کو رکھ دیا جائے, سب کو رکھ دیا جائے, پوری دنیا کے انسانوں کو رکھ دیا جائے, تو کون سا پڑھنا بھاری ہوگا؟ جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھے ہوئے ہیں. آج اس حدیث کے اوپر عمل کرنا ہو تو کیا کریں گے؟ ایک حدیث ایک پڑھنے میں اور دوسری طرف تمام انسانوں کی باتیں, اماموں کی باتیں, ولیوں کی باتیں, کون سا پڑھنا بھاری ہو جائے گا؟ وہ پلڑا جس میں حدیث رکھی ہوئی ہو, اس لیے کہ نبی جس پلڑے میں ہوں وہ پڑھنا بھاری ہوگا, چاہے امتی پورے کے پورے ایک طرف ہو جائے. ایسے ہی جس پڑھنے میں حدیث پاک ہو, دوسرے پڑھنے میں اگر دنیا کے تمام انسانوں کی بات اس کے خلاف آئے تو وہی پڑھنا بھاری ہوگا جس میں حدیث رکھی ہوئی ہو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے, ایک طرف آپ دوسری طرف دنیا کے پورے امتی. یہ وزن ہے آپ کا, یہ مقام ہے آپ کا, یہ رتبہ ہے آپ کا. ایک حدیث پاک اور دیکھیں, آپ کیا شادی ہو رہی ہے, شادی کچھ لوگوں کو بلانا ہے, فلا فلا کو بلا لاؤ, تو ایک آدمی کو آپ متعین کرتے, منتخب کرتے, اور وہ آدمی دعوت لے کر کے جاتا ہے. جو آدمی آپ نے بھیجا ہے بلانے کے لیے, دائی کو, دائی مانے بلانے والا, جس کو آپ نے بھیجا ہے, اس کے کہنے پر جو لوگ آئیں گے آپ شادی کے کھانے کے لیے اسی کو انٹری دیں گے کہ کوئی بھی بلا لے, کوئی بھی آئے, بے عزتی ہو جائے گی, پتہ نہیں کیسے کہتے پیٹو آ جائیں گے اور کھا کر کے بیٹھ جائیں گے اور مہمانوں کو ملے گا ہی نہیں. تو اس ماحول کے آئینے میں ایک حدیث پاک دیکھیں, حدیث اس طرح, وان جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال جاءت ملائکۃ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو نائم فقال بعض منهم نائم وقال بعضهم ان العين نائمۃ والقلب يقظان فقالوا ان لصاحبكم هذا مثلا فاضربوا له مثلا فقال بعضهم انه نائم وقال بعضهم ان العين نائمه والقلب يقظان فقالوا مثله كمثل رجل بنى دارا وجعل فيها مادوبه وبعث داعيا فمن اجاب الداعي دخل الدار واكل من المادوبه ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم ياكل من المادوبه فقالوا اولوها له يفقهها فقال بعضهم انه نائم وقال بعضهم ان العين نائمه والقلب يقظان فقالوا فالدار الجنه والداعي محمد صلى الله عليه وسلم فمن اتى محمدا فقد اتى الله ومن عصى محمدا فقد عصى الله ومحمد فرق بين الناس رواه البخاري في كتاب الاعتصام. حضرت امام بخاري حدیث پاک کو کتاب الاعتصام بالکتاب والسنه میں لائے, یہ روایت کتاب الاعتصام میں آپ کو مل جائے گی حضرت جابر سے. ایک صفحے کی روایت میں نے پوری پڑھ دی ہے. ایک بات بولوں, قرآن کی آیتیں یاد ہوتی, حدیث یاد نہیں ہوتی. رٹ کر کے جاؤ بیان کرنے لگو گے نا ایک ٹکڑے میں, پھر آگے کالا فکالا سما کالا بھول جاؤ گے, ہاں یاد نہیں رہتی. حدیث پڑھنا بہت مشکل ہے, اور الحمدللہ جتنی حدیثیں پڑھی گئے ٹیلی کر لو, ایک لفظ کا فرق ادھر ادھر نہیں ہے. کتنی حدیثیں پڑھاؤں آپ گن بھی نہیں سکتے, اور پوری پوری حدیثیں ہیں, ٹکڑا بھی نہیں ہے, ان سے شروع ہو کر کے آخر تک, اور پھر کس باب میں ہے, کس کتاب میں ہے, کہاں ہے, جسے آپ فوراً ڈھونڈ لیں. یہ کوئی قوالی نہیں ہے, کوئی لفاظی نہیں ہے, جتنی باتیں کہی گئی ہیں سب حدیث ہے, حدیث کے آئینے میں, اپنی کوئی بات نہیں ہے. مجھے اپنی بات کہہ کے اپنی عاقبت خراب کرنی ہے؟ اس لیے کہ یہ دین کی باتیں, اور دین کس پر کامل ہوا اترا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دین کتاب و سنت کا نام ہے, ہماری تمہاری بات کا نہیں. لہذا جو کتاب و سنت میں ہے اسی کو ہمیں اختیار کرنا ہے, اسی کو پکڑنا ہے, اور جو چیزیں وہاں ہیں اسی پر ہمیں عمل کرنا ہے. اس حدیث میں کیا ہے جو ابھی میں نے پڑھا, کتاب الاعتصام بخاری کی, حضرت جابر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے, اچانک کچھ فرشتے آئے, جات ملائکتن, کچھ فرشتے آئے. اب اس میں دو گروپ ہوئے, ایک گروپ بول رہا ہے ارے تو سو رہے ہیں, فقال بعضهم انه نائم, ہی سلیپنگ, سو رہے ہیں. دوسرا گروپ کیا بول رہا ہے, وقال بعضهم ان العين نائمه والقلب يقظان, آنکھیں سو رہی ہیں مگر دل جاگ رہا ہے. یہاں نقطہ یہ معلوم ہوا کہ پیر صاحب سوئیں تو آنکھیں بھی سو جاتی ہیں دل بھی سو جاتا ہے, امام صاحب سوئیں تو آنکھیں بھی سو جاتی ہیں دل بھی سو جاتا ہے,
مرشد صاحب سوئے تو آنکھیں بھی سو جاتی ہے، دل بھی سو جاتا ہے، لیکن پوری دنیا کے اندر ایک ہستی ایسی ہوتی ہے نبی کی کہ وہ جب سوتا ہے تو صرف آنکھیں سوتی ہیں مگر دل جاگتا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی اگر خواب بھی بیان کرے تو حدیث ہوتی ہے۔ بزرگ صاحب خواب دیکھے تو ان کی خواب کی کوئی اہمیت نہیں ہے جب تک کہ کتاب و سنت کے میزان پر انہیں پرکھ نہ لیا جائے۔ مرشد صاحب خواب دیکھے، مرشد صاحب کا خواب حجت نہیں ہے۔ بابا خواب میں دیکھے تو بابا کا خواب کوئی حجت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ لوگ سوتے ہیں تو آنکھیں بھی سو جاتی ہیں، دل بھی سو جاتا ہے۔ نبی ہی وہ ہستی ہوتی ہے کہ جب وہ سوتا ہے نبی تو آنکھیں سوتی ہیں مگر دل جاگتا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی خواب دیکھے تو حدیث ہوتی ہے، خواب کی بات اگر بیان کرے تو وہ حدیث ہوتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم انہوں نے بیٹے سے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے تجھے ذبح کر رہا ہوں، اللہ اکبر، انی ارا فی المنام، منام مینس خواب، نیند، انی ارا فی المنام انی اذبحک، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ فماذا، کیا بولتا ہے، فماذا ترا، کیا تیرا کیا خیال ہے؟ اب دیکھیں، خواب میں دکھایا گیا کہ مجھے بیٹے کی قربانی چاہیے۔ آج کسی کو خواب میں دکھا دیا جائے کہ بیٹے کو قربان کر دے، خواب حجت ہے؟ بیٹے کو مار دے گا، جہنمی ہو جائے گا، ہے کہ نہیں؟ خواب حجت نہیں ہے۔ پیر صاحب خواب دیکھیں کہ بیٹے کی قربانی اللہ مانگ رہا ہے، اگر پیر صاحب اپنے بیٹے کو ذبح کر دے، جہنمی ہے پیر صاحب۔ ٹوٹی ہوئی مسجدیں جس پہ کروا تھا مجھے حیرت ہوتی ہے، یہ مسجد جس میں کروا تھا نرسریا ہیروز، ایک ہیرو نہیں، تین نہیں سکتے آج کتنے ہیرو، ان کو ایسا ہیرو، ریئل ہیرو، ریئل اللہ سبحان اللہ، ہم کی اولاد ہے، ہمارا حال ہے، اللہ تبارک تعالی ہمارے حالات کے اوپر رحم فرمائے۔ واہ دعوانا الحمد للہ رب العالمین، بس نا جیسا کہ ابھی آپ فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی صاحب کا خطبہ سماعت فرما رہے تھے، ماشاءاللہ آپ نے بہترین طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر آپ نے نظر ڈالی، اور ہم سب سے پہلے تو جناب فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی صاحب کے شکر گزار ہے کہ آپ نے اپنا بہت قیمتی وقت ہمارے لیے دیا ہے، اور اسی طریقے سے ہم سامعین کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت آج جلسے کا اختتام کیا جاتا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام سننے والوں کو اور کہنے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔